السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ شہر حیدرآباد کے کاروان علاقے میں موسیٰ ندی کے کنارے سے ناجائز قابضین کو ہٹانے کا گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی جانب سے کارروائی کا آغاز کیا گیا ہے۔ متعلقہ تحصیلدار اور بلدی عہدیداروں نے پولیس کی موجودگی میں دکانوں کو منہدم کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ ٹولی مسجد کاروان کے پیچھے کا علاقہ ہے جس پر ناجائز قبضہ کیا ہوا تھا۔ وقف پروٹیکشن سیل کے صدر اور کانگریس لیڈر عثمان بن محمد الحادری کی متعدد نمائندگی کے باعث یہ کارروائی انجام دی گئی۔